عام طور پر ڈراموں میں جن چھوٹے بچوں کو دکھایا جاتا ہے آخر یہ بچے کہاں سے لاتے ہیں کن کے ہوتے ہیں آج کی اس ویڈیو میں آپ سے یہ بات شیئر کرنے جا رہی ہوں لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور واچ کیا کریں آپ کا وقت قیمتی ہے لیکن دو منٹ بھی زیادہ نہیں ہوتے تو چلیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں السلام علیکم فرینڈز ڈراما سیریل بیرنگ میں جس طرح اینی کا ایک چھوٹا سا نو مولود بچہ دکھایا جا رہا ہے جو ایک آرٹیفیشل پلاسٹک کا گڈا ہے اور اس سے زیادہ کچھ نہیں اور کیمرے میں اس طرح دکھایا جاتا ہے کہ اینی نے بچہ ہاتھ میں اٹھایا ہوا ہے لیکن اس کا فیس شو نہیں ہو رہا ہوتا تب وہ ایک آرٹیفیشل گڈا ہی ہوتا ہے جو یہ ہے اینی اس کو کیری کیے ہوئے اپنی ماں کے گھر اور پھر سسرال آ جا رہی ہوتی ہے اور کمال کی بات یہ ہے کہ کبھی یہ بچہ روتا ہوا سنائی ہی نہیں دیا ایک ہمارے بچے ہیں جو اتنا بڑا منہ کھول کے روتے ہیں اور کان کی سیٹی بجا کے رکھ دیتے ہیں کیا آپ کے بچے بھی ایسے ہیں جہاں اس گڈے کو یوں دکھایا جاتا ہے وہاں کبھی کبھی آپ نے نوٹ کیا ہوگا اور دیکھا ہوگا کہ ایک بچہ اصل میں بھی دکھایا جاتا ہے یہ سب ڈراموں میں سین کو ریئلسٹک دکھانے کے لیے کیا جاتا ہے تاکہ ڈرامے کی سٹوری انٹرسٹنگ ہو سکے تو آپ کو اینی کا آرٹیفیشل گڈا بچہ کیسا لگا مجھے تو بہت اچھا لگا کیونکہ یہ سائلنٹ بچہ ہے اور ہمیشہ مسکراتا ہی رہتا ہے ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ